हजरत उमर अपने बेटे को अदब सिखाते हैं। एक दिन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए, बालों में कंघी की हुई थी। तुम्हारे बेटा पराडू, तुम भी पराडू में चल रहा है, तुम्हारे बेटा भी पराडू में चल रहा है। और इनकी हालत को देखकर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने बेटे को दुर्रा से इतना मारा कि वो रोने लगे। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. अल्लाहु अकबर। हजरत उमर अपने बेटे को अदब सिखाते हैं। एक दिन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए, बालों में कंघी की हुई थी। तुम्हारे बेटा पराडू, तुम भी पराडू में चल रहा है, तुम्हारे बेटा भी पराडू में चल रहा है। तुम भी बाल लंबे लंबे रख के हीरो बने हो। फिर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जब देखा कंघी की हुए सर पे बालों में और उम्दा पोशाक, उम्दा लिबास जिनतन था, उम्दा लिबास पहने हुए थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु उनको तईश पसंद देखकर कि बड़े आइश इज्जत वाले, और इनकी हालत को देखकर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने बेटे को दुर्रा से इतना मारा कि वो रोने लगे। हजरत हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा का, हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि आपने इससे क्यों मारा? हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैंने उसको देखा कि ये खुद पसंदी में मुब्तला है, इसलिए मैंने चाहा कि इसकी नफ्स को इसकी सामने हकीर बना दूं, इसकी नफ्स को इसके सामने हकीर बनाओ। मेरे दोस्तों, आजकल हमारे बेटे और बेटियां बड़ी आइश इज्जत वाली लिबास पहनती हैं। किससे पहना रहा है तुम्हारे बाप? हमारे वजीर आजम और सदरों के बच्चों के लिए बड़े बड़े रिलीफे होते हैं। भाइयों, मेरे दोस्तों, कि भाई आप मुल्क की सदर हो, अपने पूरे फैमिली, ससुराल वाले, ननियाल वाले, ददियाल वाले सबको एक साथ में जहाज में बैठाकर हज करा लो। और गरीब का बच्चा, हज की बात तो दूर की बात है मेरे दोस्तों, हज उनको उम्रा भी नसीब नहीं होते हैं मेरे दोस्तों, क्योंकि उनके पास ना माल है, ना दौलत है, कुछ भी नहीं है, ना उनके लिए खाने की रोटी है, ना पहनने की कपड़े हैं, ना रहने का मकान है। आज आप मुल्क के वज़ीर आज़म बने हो तो सदर बने, या और कोई बड़ी ओहदा आपके पास आ गए, और कोई ओहदा आपके पास आ गए हैं, तो मेरे दोस्तों, आप तो अपने ननियाल से लेकर, दादियाल से लेकर, अपने खानदान, अपने बेटी की खानदान, सबको लेकर हज करने के लिए तैयार हो जाते हो कि हम एक साथ में सबको लेकर हज करेंगे, सबसे बड़े महंगा हज। लेकिन उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने बेटे को अच्छे लिबास और कंघी किए हुए, मेरे दोस्तों, क्या है कि कंघी की हुई थी और उम्दा लिबास जेबतन थे, यानी उम्दा लिबास पहने हुए थे, ये देखकर उनको दुर्रा मारा। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पूछ कि आपने इनको क्यों मारा? क्या कि इसलिए मारा है, इसलिए मारा कि ये खुद पसंदी में मुब्तला है, अपने आप को बड़े सजाने में लगे हुए थे, इसी वजह से मैंने चाहा कि इसकी नफ्स को इसकी सामने हकीर बना दो, इसकी नफ्स को इसकी सामने हकीर बना दो। आज मेरे दोस्तों, एक वजीर आजम, कोई भी वजीर हो, कोई भी एक वजीर हो, एक वाटर बोर्ड की वजीर, उनकी जिम्मा पानी देना, उनकी जिम्मा पानी देना, लोगों को पानी पहुंचाना, घरों में लोगों को पीने तक की पानी नहीं है, नहाने का तो दूर की बात है, पीने का भी पानी मुश्किल से है। क्या उनकी घर जाके पानी पहुंचाओगे? एक जगह पे तुम बैठे हुए और हजारों मुलाजिमीन तुम्हारे वाटर बोर्ड की लगे हुए, लेकिन मेरे दोस्तों, तुम किसी को घरों में जाके अपने मुश्किल से पानी पहुंचाओगे? नहीं। लेकिन हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु को देखो, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु पानी का मशकीज़ा उठाते हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने कंधे से नींद का गुबार झाड़ा और रियाया की खबरगिरी के लिए निकल पड़े। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि एक औरत अपनी कब्र पर पानी की मशक उठाए हुए और नंगे पांव चले जा रही है।
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عورت سے پوچھے کیا بات ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے احوال دریافت کیا کہ اس نے بتایا کہ دریافت کیے تو اس نے بتایا کہ وہ ایک عیالدار عورت ہے، ایک عیالدار عورت، اور اس کے پاس کوئی خادمہ نہیں ہے، اس لیے وہ اپنے بچوں کو پانی پلانے کے لیے رات کی وقت خود ہی نکلی ہے، اور دین کی وقت خوف کی وجہ سے اسے نکلنا پسند نہیں ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس کی حالت سنے تو بڑی پجے اور خود اس کی مشق اٹھا کر، اس کی مشکیزہ اٹھا کر اس کی گھر تک پہنچا دی۔ پھر فرمایا کہ تم صبح کے وقت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آنا، اور وہ تمہارے لیے کسی خادمہ کا انتظار کر دیں گے۔ وہ کہنے لگی کہ میں ان تک نہیں پہنچ سکتی، وہ عیالدار عورت، کہ میں ان تک نہیں پہنچ سکتی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیا تمہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ مل جائیں گے، کہ تمہیں انشاءاللہ تعالیٰ انہیں مل جائیں گے۔ چنانچہ جب وہ عورت صبح کی وقت ان کے پاس پہنچی تو دیکھا کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہی ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی ہے جو رات کو مشکیزہ کندھے میں اٹھا کر پہنچائیں۔ اس عورت نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہچان لیا، پھر بھاگ گئی، یہ دیکھ کر بھاگ گئی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے لیے خادمہ اور نفقہ کا حکم دیا، اور اس کی چلے جانے کے بعد اس کو بھیج دیا۔ کیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمات تھی۔ آج میرے دوستوں ہمارے واٹر بورڈ والے ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے کیا کندھے میں پانی اٹھا کے پہنچا دیں گے کہ عزتوار عیالدار خاتون کو پانی پہنچانا، ہمارے یہاں عزتدار خواتین کو گھر میں پینے کا پانی قطرہ نہیں مل رہے ہوتے۔ کبھی آپ گندا پانی نہیں چھوڑ رہے، کبھی مہینوں میں پانی چھوڑتے ہیں، اور کبھی کسی علاقوں میں ایک ایک بند پانی کے لیے لوگ پریشان ہو رہا ہے، ان کو پینے تک کی پانی نہیں ہے، لیکن واٹر بورڈ کا بل ہمیشہ آ رہے ہوتے ہیں۔ اور عمر فاروق تو اپنے کندھے میں اٹھا کر گھر تک ان کا مشکیزہ پہنچا دیا۔ ایک واقعہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق فرمایا کہ ہم آپ کی اطاعت نہیں کرتے ہیں، ہائے عمر ہم آپ کی اطاعت نہیں کرتے ہیں، ان کی رعایا کر۔ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کہیں سے بہت سی کپڑے آئے، تو آپ نے لوگوں میں وہ کپڑے تقسیم کر دیا، ہر آدمی کو کپڑا ملا ہے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر پر جلوہ افروز ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدن پر کپڑوں کا جوڑا تھا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بدن پر کپڑوں کا جوڑا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا لوگوں میری بات سنو۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہم نہ آپ کی بات سنتے ہیں اور نہ مانتے ہیں۔ کیوں؟ بات کیا ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ متعجب ہو کر کہا کہ آئے ابو عبداللہ کیوں، کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا کہ آپ نے ہم میں تو ایک کپڑا تقسیم کیا اور اپنی ذات کے لیے 2 کپڑے رکھے، اپنے ذات کے لیے 2 کپڑے رکھے۔ یہ لوگوں کی غلط فہمیاں ہیں، مگر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس کی کپڑا پہن کر آئے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ابو عبداللہ جلدی نہ کرو۔ پھر آواز دی اے ابو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے امیر المومنین میں حاضر ہوں۔ اے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ امیر المومنین میں حاضر ہوں، فرمائیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں تجھے خدا کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ جو کپڑا میں نے پہنا ہوا ہے تجھے قسم دے کر پوچھتا ہوں کیا یہ تیرا کپڑا ہے؟ انہوں نے کہا جی ہاں یہ میرا کپڑا ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں حاضر ہوں، اے میرے والد محترم امیر المومنین آپ بتا دیں کیا ہوا، کہ میں جو کپڑا پہنا ہوا کس کی کپڑا ہے بتا دو۔
کہا کہ یہ تمہارا کپڑا ہے؟ بولے جی ہاں یہ میرا کپڑا ہے۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہاں اب ہم کی بات اب ہم آپ کی بات سنیں گے اور اطاعت بھی کریں گے، کبھی آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ ہم نے تو غلط سمجھا ہے اپنے ذات کے لیے کپڑے تک نہیں رکھا، بیٹے کا کپڑا پہن کر ممبر پر آ کر بیٹھے، اور لوگ یہ سمجھ کے بیٹھے ہیں کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جو جوڑا پہنے ہوئے ہیں، سب کو تو ایک ایک کپڑا پہنے، اس نے جوڑا پہن کر آئی، یہ کس کے جوڑے ہیں؟ یہ عبداللہ ابن عمر کے جوڑے ہیں۔ بیٹا کا جوڑا بن کر آ کر ممبر پر بیٹھے، اپنے لیے نہیں رکھا۔ پھر حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگا اب ہم آپ کی کبھی نافرمانی نہیں کریں گے، آپ کی بات بالکل سنیں گے اور آپ کی اطاعت کریں گے۔ یقیناً ہمیں اطاعت کرنا چاہیے۔